अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहां से। कहा जाता है कि 8 दहाइयों से मुसलसल मुल्क के अवाम नई शादी और पुराने बारातियों वाले तजुर्बे से ही गुजर रहे हैं। हर हुक्मरान और हर नई हुकूमत आते ही नई शादी का ऐलान करती है। ढोल ताशे खूब बजते हैं, बाराती खुश होते हैं कि शादी के बाद हालात शायद पुरसुकून हो जाएंगे। मगर हर नई शादी के आते ही फिर ये पता चलता है कि अब निज़ाम को बदलना होगा, यानी कि एक और नई शादी रचानी होगी। मगर अफसोस ये है कि बाराती यानी अवाम नई नई शादियां देखकर उकता चुके हैं, क्योंकि एक ही दूल्हा और एक ही दुल्हन की बार बार शादी होगी और बाराती भी वही पुराने, तो फिर इस नाटक में किसी की क्या खुशी या फिर क्या दिलचस्पी रह जाएगी। अब इस हवाले से जो सीनियर सहाफ़ी हैं सुहेल वड़ैच, उन्होंने नई शादी और पुराने बाराती के नाम से एक कॉलम लिखा है जिसमें ऐसी ही एक शादी की रिवायत नकल की है। वो कहते हैं कि ब्रिटिश दौर में सरगोदा की एक यूनियन काउंसिल कालरा में एक जागीरदार सर उमर हयात टिवाना का राज था, जो आज़ादी से पहले पंजाब के आखिरी हुक्मरान खिज़र हयात टिवाना के वालिद थे। सर उमर हयात टिवाना को बरतानिया ने अंग्रेज़ फ़ौज में खिदमत अंजाम देने पर एजाज़ी जनरल का ओहदा दे दिया था। हुआ ये कि रिटायरमेंट के बाद उन्हें साथ वाले गांव की एक गरीब ख़ानदान की कोई खातून पसंद आ गई, लिहाजा उन्होंने उस गरीब खातून के घर शादी का पैगाम भेजा। जब ये मामला तय हो गया तो जनरल उमर हयात टिवाना बाकायदा ढोल ताशों के साथ दूल्हा बने बारात लेकर उसके गांव पहुंच गए और दुल्हन को अपनी जागीर पर ले आए। शादी के बाद वो खातून गोया जनरल उमर हयात टिवाना की मलका नूर जहां बन गई। अब शहंशाह जहांगीर ने तो नूर जहां को आदि मुमलिकत दे दी थी, लेकिन जनरल उमर हयात अपनी मोहब्बत में वो जहांगीर से भी आगे निकल गए। अच्छा, रिवायत के मुताबिक वो हर हफ्ते जुमेरात के रोज़ बेगम टिवाना को उनके मैके भेज देते और जुमे को ढोल ताशों के साथ दूल्हा बने बारात के साथ उनके गांव पहुंच जाते और उसी खातून से दोबारा शादी की रस्म अदा करके उसे वापस अपने घर ले आते। ये वाक़या हर हफ्ते होता, वही दूल्हा, वही ढोल ताशे और बाराती भी पुराने होते, मगर रस्म नई शादी की होती। अब कहते हैं कि यही कुछ तो इस वक्त पाकिस्तान के साथ हो रहा है, वही हुक्मरान अशराफिया और वही पुराने बाराती यानी अवाम, लेकिन हर कुछ अरसे बाद नई शादी का एहतमाम। अच्छा, अब कौन सी नई शादी फिर रचाई जा रही है? तो फिर सुहेल वड़ैच के मुताबिक अभी 27वीं तरमीम की शादी की रस्म जारी हैं कि फिर से नई शादी यानी कि 28वीं तरमीम की तैयारियां वो शुरू हो गई हैं। लेकिन अभी तक तो 27वीं शादी के ही ढोल बज रहे थे, तो 28वीं की इतनी जल्दी क्यों? तो आज के इस व्लॉग में फिर हम इस क्यों का जवाब ही तलाश करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, बात चूँकि अब शादी की हो रही है जिसमें ढोल एक लाजमी आइटम होता है, तो पहले मुख्तलिफ सतह पर बजने वाले ढोल की ज़रा बात कर लेते हैं। तो इसी ड्रम बीटिंग में इस क्यों का जवाब भी है जो सीनियर सहाफ़ी ने सवाल की शक्ल में उठाया है। तो इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ लोधरा से ढोलक की आवाज़ आई है, जहां लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ खिताब कर रही थी। वज़ीर आला का फरमाना था कि बयानिए का खेल खेलने वाले पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर ले आए हैं, लेकिन काम बोलता है और जब काम बोलता है तो अपना दिफा करता है। तो जनाब, अब काम कैसे अपना दिफा करता है, तो ये मैं आपको अगली स्टोरी में बताती हूँ, लेकिन पहले ज़रा वज़ीर आला के फरमुदात की बात मुकम्मल कर लूँ। तो मरियम नवाज़ ने कहा कि अवाम भूखी मर रही है और इन्हें जेलों के बाहर धरना देने से फुर्सत नहीं है। अब यकीनन की बात उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए ही की है, उन्हीं के हवाले से की है ना, लेकिन अवाम क्यों भूखी मर रही है जबकि गुज़िश्ता 5 दहाइयों में कम अज़ कम कोई 25 साल इन्हीं दोनों हुकूमतों की बारियां लगी रही हैं। अब ये बात खैर वज़ीर आला तो शायद इग्नोर कर सकती हैं, लेकिन हर नई शादी के पुराने बाराती भला कैसे भूल सकते हैं। खैर, अब वज़ीर आला साहिबा ने नया ढोल बजाया है। उन्होंने ये दावा किया है कि जो अमन मर्द वज़राए आला कायम नहीं कर पाए वो खातून वज़ीर आला ने करके दिखाया है। अब इस बात में तो कोई शक नहीं है कि पंजाब में दूसरे सूबों की निस्बत अमन है, लेकिन क्या इसमें वज़ीर आला का कोई कमाल है? तो मेरा ख्याल ये है कि ऐसा नहीं है, चूंकि पंजाब पाकिस्तान के दरमियान में है, जहां सियासी और अस्करी ताकत का मरकज वाक़ है। और अब पाकिस्तानी रियासत खैर इतनी भी कमज़ोर नहीं है कि अपने मरकज़ में वो अमन कायम ना कर सके। वैसे भी दूसरे सूबे पंजाब के लिए बफर जोन का काम कर रहे हैं, जहां रियासत ने अमन के दुश्मनों को इंगेज कर रखा है, चूँकि अपने मरकज़ में कोई रियासत बदअमनी बर्दाश्त तो नहीं कर सकती है। अब ये तो हो गई फिर अमन की हकीकत।
اب آتے ہیں ذرا کام پر۔ تو پنجاب حکومت نے نئی شادی کا ایک نیا آئٹم متعارف کروانے کی کوشش کی ہے، جس کے لیے 2026 کو نوجوانوں کا سال قرار دیا گیا ہے، اور اعلان کیا ہے کہ اس دوران نوجوانوں کے لیے وہ کام ہوں گے کہ دنیا دنگ رہ جائے گی، اور مزید یہ کہ پنجاب کے نوجوانوں کے خواب بکھرنے نہیں دیے جائیں گے۔ اب کیا لیپ ٹاپ کے پرانے ڈھول سے باراتی نوجوان متاثر ہوں گے؟ تو اس حوالے سے گزشتہ دنوں پنجاب کے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے نوجوانوں سے ایک انٹریکشن کا انتظام کیا، جس میں حکومت سے ہمدردی رکھنے والے کچھ جو صحافی تھے ان کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ اچھا، اس تقریب میں پنجاب کے وزیر تعلیم نے نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ مجھے آپ سے ووٹ نہیں چاہیے، لیکن یہ تو مانو کہ جو کام مریم نواز کی حکومت کر رہی ہے وہ کوئی اور تو نہیں کر رہا۔ لیکن پھر وہ پیچھے سے آواز آئی کہ ووٹ تو ہم نے عمران خان کو ہی دینا ہے۔ تو یہ ہے خدمت کے بیانیے کی حقیقت۔ اب یہ بات ان صحافیوں نے رپورٹ کی ہے جناب، جنہیں مسلم لیگ نون کے حوالے سے فرینڈلی تصور کیا جاتا ہے۔ اچھا، آپ اندازہ کریں کہ عمران خان کا پاپولر بیانیہ پھر کس حد تک پنجاب حکومت کے اعصاب پر سوار ہے، جس کے مقابلے میں گزشتہ 3 سالوں سے خدمت کا بیانیہ بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن آپ کے سامنے ہے کہ وہ بری طرح پٹ گیا ہے۔ اب ایسا کیوں ہے؟ تو ظاہر ہے کہ باراتی اندھے تو نہیں ہے نا، وہی پرانے ڈھول تاشے بجیں گے تو سب کو پتا ہے کہ اس کا نتیجہ پھر کیا نکلنا ہے۔ اور ایک ایسا ہی ڈھول وہ گزشتہ روز کراچی یونیورسٹی کے رجسٹرار نے بجایا، جس کی بنیاد پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی لاء ڈگری کو انویلڈ قرار دیتے ہوئے عہدے سے انہیں ہٹانے کا حکم جاری کیا۔ اچھا، پھر اس حکم کی بجا آوری میں آج صبح صدر آصف علی زرداری نے جسٹس جہانگیری کو ڈی نوٹیفائی کرنے کی منظوری بھی دے دی۔ اب آپ ذرا یہ اندازہ کریں کہ 1989 میں جاری ہونے والی ڈگری کو 2025 میں آ کر یہ کینسل کیا گیا، جبکہ ڈگری ہولڈر جج بن کر کئی سال سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں خدمات انجام دے رہے تھے۔ اچھا، اس دوران انہوں نے سینکڑوں کیسز بھی ظاہر ہے ان کے فیصلے کیے ہیں نا۔ بھئی یہ کیسی ریاست ہے ویسے کہ کوئی باہر والا اگر سنے گا تو کیا کہے گا؟ وہ کیا سوچے گا کہ اگر یہ ڈگری جعلی تھی تو ریاست پہلے کہاں تھی، کہ اب اچانک ایک وکیل میاں داؤد کی درخواست پر ان کو گھر بھیج دیا گیا ہے۔ اچھا، یہ جو میاں داؤد ہیں یہ وہی وکیل ہیں جو عمران خان پر قاتلانہ حملہ کرنے والے ملزم نوید کے بھی وکیل ہیں، جبکہ یہی میاں داؤد جسٹس مظاہر نقوی کو بھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے فارغ کروا چکے ہیں۔ اب جناب ایسے رکھوالے تو صرف وطن عزیز میں ہی دستیاب ہوتے ہیں، جو حب الوطنی کے جذبے سے سرشار ہو کر اللہ واسطے اس ملک کو پاک صاف کرنے کا ٹھیکہ لیے پھرتے ہیں۔ اب جس ملک میں ایسے محب وطن لوگ موجود ہوں، اس ملک کی قسمت پر تو پھر ہر کسی کو ناز ہونا چاہیے نا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ایسے ہی جذبے سے سرشار ہو کر ضیاء الحق کے دور میں ایک جج صفدر شاہ کی میٹرک کی سند جعلی قرار دے دی گئی تھی، کیونکہ جج صاحب نے ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیس میں بری کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ تو پھر ہو گیا نا یہ بھی نئی شادی کا پرانا ڈھول، جس پر باراتی اگر اکتاہٹ کا شکار نہ ہو تو بتائیے کہ پھر وہ کیا کرے۔ اچھا، پھر جسٹس ڈوگر کو آپ دیکھ لیں، جن کی عدالت نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ تو یہ کیس سن ہی نہیں سکتے تھے، کیونکہ جسٹس جہانگیری نے ان کی بطور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تقرری کو چیلنج کر رکھا تھا، لیکن جسٹس ڈوگر کو فیصلہ کرنے کی اتنی جلدی تھی کہ کچھ دن پہلے کراچی یونیورسٹی سے ریکارڈ طلب کیا گیا، جو کہ 17 تاریخ کو 3 بجے پہنچا، جس پر جسٹس جہانگیری سے 1 دن کے اندر جواب مانگا گیا، اور پھر گزشتہ روز اس ریکارڈ کی بنیاد پر فیصلہ ہی سنا دیا گیا، جبکہ ڈگری کی صحت سے متعلق کیس جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے، جہاں پہ سندھ ہائی کورٹ نے کراچی یونیورسٹی کے ڈگری کینسل کرنے والے فیصلے کو معطل کیا ہوا ہے۔ اچھا، ویسے تو آپ کو پتہ ہے نا کہ ہماری عدالتوں کے بارے میں فقرہ مشہور ہے کہ تاریخ پہ تاریخ لیکن فیصلہ نہیں ہوتا۔ تو اب اس واقعے کے بعد تو یہ کہنا چاہیے کہ فیصلے پر فیصلہ لیکن انصاف پھر بھی نہ ہوا۔ خیر، تمام حقائق پس پشت ڈال دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے اہم ترین بات یہ ہے
کہ جسٹس جہانگیری نے جسٹس ڈوگر کے خلاف بیان حلفی دیا ہوا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ جسٹس ڈوگر نے مجھ سے رابطہ کیا اور کہا کہ مجھ پر ڈگری کیس کو جلد سننے کے لیے شدید دباؤ ہے، جس کے بعد چیف جسٹس نے پوسٹ ڈیٹ استعفیٰ دینے کی تجویز دی اور کہا کہ استعفیٰ میرے پاس جمع کرا دیں تاکہ مجھ پر دباؤ کم ہو سکے۔ اب کس کی جانب سے دباؤ تھا؟ تو یہ سوال بھی پرانا ہی ہے، جو پرانے باراتی اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ جسٹس جہانگیری نے اسلام آباد کے حلقوں کے فارم 45 منگوانے کی غلطی کر لی تھی۔ اسی طرح وہ ان 6 ججز میں شامل تھے جنہوں نے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کو ایجنسیز کی مداخلت پر ایک خط بھی لکھا تھا۔ اب ایسی شادیوں کی تو پھر ایسی ہی سلامی ہوتی ہے نا جو انہوں نے وصول کی ہے۔ لیکن جناب، کیا یہ باتیں عوام نہیں دیکھ رہی؟ یقیناً دیکھ رہی ہے، اسی لیے تو وہ ہر کچھ سال بعد بنائے جانے والے نئے بیانیوں پر یقین نہیں کرتے۔ کبھی ایوب خان کی بنیادی جمہوریت، تو کبھی ضیاء الحق کا اسلامی نظام، کبھی جنرل مشرف کی اشتراکی جمہوریت، تو کبھی موجودہ رجیم کا ہارٹ سٹیٹ کا تصور۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ نتیجہ سب کا ایک، تو پھر عوام کیوں مریم نواز کی خدمت کے بیانیے پر ان کا ساتھ دیں گے، جبکہ ان کے ابا حضور وہ کسی دور میں جنرل ضیاء الحق کے ساتھ اسلامی نظام کی دیواریں استوار کر رہے تھے۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں، چونکہ اب ایک اور ڈھول کی حقیقت بھی سامنے آ گئی ہے۔ یہ بھی کچھ عرصے پہلے تک کہا جاتا تھا کہ پوری دنیا میں پاکستان کی بڑی واہ واہ ہو رہی ہے، پاکستان کو عالمی طاقتوں نے اپنی صف میں کھڑا کر کے اہم کردار دے دیا ہے۔ اس لیے جناب، اب انڈیا تو کوئی شے ہی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کا کردار خطے سے نکل کر عالمی سطح پر نمایاں ہو گیا ہے۔ لیکن اب اس غبارے میں سے بھی ہوا نکلتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، جو کسی بھی پاکستانی کے لیے خوشی کا مقام تو ظاہر ہے کہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ حکومت پھر کسی کی بھی ہو، ملک تو سب کا سانجھا ہے۔ اگر ملک کے مفاد پر کوئی بات آتی ہے تو یہ سب کے لیے پریشان کن صورتحال ہے۔ ابھی 2 دن پہلے عالمی خبر رساں ادارے رائٹرز کی ایک خبر کے مطابق انہوں نے خبر شائع کی، اور خبر یہ ہے کہ امریکہ پاکستان پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ غزہ کے لیے بننے والی ایک امریکی حمایت یافتہ فورس میں دستے بھیجے۔ اچھا، یہ بات بظاہر امن مشن لگتی ہے، لیکن اگر آپ تہ میں جا کر دیکھیں تو پھر یہ کہانی اتنی سادہ نہیں ہے۔ اب رائٹرز کے مطابق پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر جلد ایک بار پھر واشنگٹن جا سکتے ہیں، جہاں ان کی ملاقات امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے متوقع ہے۔ اب دفتر خارجہ نے تو اس بات کی تردید کی ہے کہ فی الحال آرمی چیف کا کوئی دورہ فائنل نہیں ہوا ہے، لیکن فورن آفس نے اس امکان کو مکمل طور پہ رد نہیں کیا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے 2 دن پہلے کچھ سینئر صحافیوں کو ایک اہم حکومتی شخصیت نے بریفنگ بھی دی ہے، جس کی کچھ تہلکہ خیز جو ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے آئی ہیں، جس کا ذکر میں ابھی آگے کرتی ہوں ولاگ میں۔ لیکن پہلے ذرا رائٹرز کی خبر کا خلاصہ، جس میں بتایا گیا ہے کہ یہ دباؤ کس وجہ سے آ رہا ہے۔ تو اس کی وجہ صدر ٹرمپ کا 20 نکاتی غزہ امن پلان ہے، جس میں مسلم ممالک غزہ میں امن فورس دیں گے جو حماس کو غیر مسلح کرنے اور تعمیر نو کے لیے سیکیورٹی کے فرائض انجام دے گی۔ حالانکہ ابھی کچھ دنوں پہلے ہی آپ کو یاد ہوگا کہ اسحاق ڈار، بلکہ کچھ ہفتے پہلے وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ حماس کو ڈس آرم کرنا وہ ہمارا کام نہیں ہے، لیکن امریکہ پھر بھی اصرار کر رہا ہے، اور یہی وہ دباؤ ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تو حکومت اس مشکل میں ہے کہ اگر پاکستانی فوج وہ غزہ جاتی ہے تو عوامی رد عمل آئے گا۔ عوام یہی کہیں گے کہ ہمارے وزیر اعظم تو امن لانے کا کریڈٹ لے رہے تھے، ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے تھے، اب اسرائیلی منصوبے کا حصہ ہم کیسے بن گئے؟ پھر اسی طرح یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ پاکستان تو خود دہشت گردی کا سامنا کر رہا ہے، معاشی دباؤ وہ اپنی جگہ الگ سے ہے، ایسے میں ایک اور بیرونی محاذ وہ پھر کیسے کھولا جا سکتا ہے؟ اچھا، پھر یہ بھی ایک اہم سوال ہے کہ اس وقت تینوں افواج ایک شخصیت کے ماتحت ہیں، جنہیں آئینی تحفظ اور طویل توسیع حاصل ہے، جن کی طاقت وہ بے مثال ہے۔ لیکن کیا اتنے بڑے فیصلے پر پارلیمان، عوام یا منتخب حکومت کو اعتماد میں بھی لیا جا رہا ہے؟ اب انہی پریشانیوں میں مبتلا حکومت کی اہم شخصیت نے کچھ سینئر صحافیوں کو مدعو کیا اور غیر رسمی بریفنگ دی، جس کے بعد پھر ابصار عالم نے اسے رپورٹ کیا، جو خود بھی اس میٹنگ میں موجود تھے۔ اچھا، حکومت نے اس بریفنگ میں 5 اطراف سے دباؤ کی بات کی ہے، جس میں سیاسی، سفارتی، کمرشل، میڈیا اور ملٹری دباؤ شامل ہے۔ کہا گیا ہے کہ ابھی تک پاکستان اس دباؤ کا مقابلہ کر رہا ہے۔ اگر حماس کو ڈی ویپنائز کرنے کی شرط لگائی گئی تو پاکستان غزہ فوج نہیں بھیجے گا،
और अगर सिर्फ अमन अमान बरकरार रखना मकसद हुआ तो फिर फौज भेजी जाएगी। अब सार आलम ने दावा किया है कि ये फैसला पाकिस्तान ने कर लिया है, अब इस फैसले से अमेरिका को आगाह करना है, सदर ट्रंप को बताना है। तो इस हवाले से सोचो विचार जो है वो इस वक्त की गई कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। तो फिर ये फैसला हुआ कि फील्ड मार्शल जाएंगे। अब सदर ट्रंप गुज़िश्ता 5 माह से पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ करते आए हैं, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को अपना फेवरेट करार देते हुए आए हैं, और इसके मुकाबले में सदर ट्रंप इंडियन फाइटर जेट गिराने की बात करते रहे हैं। 3 दर्जन से ज़ायद बार पाक इंडिया जंगबंदी का वो क्रेडिट लेकर इंडिया के लिए सुबकी और शर्मिंदगी का बाइस बनते रहे हैं। अच्छा, यही वजह है कि फिर मोदी इस दौरान सदर ट्रंप से मिलने से भी कतराता रहा। फिर हाल ही में रूसी सदर पुतिन ने इंडिया का दौरा किया, जिसमें कहा यह जाता है कि कई मुआहदे हुए, लेकिन ट्रंप के खौफ से उन्हें पब्लिक नहीं किया गया। अब पाकिस्तान में इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट सदर ट्रंप ने ज़ाहिर है कि खुदा वास्ते तो नहीं किया ना, वो मियाँ दाऊद जो एडवोकेट हैं वो थोड़ी हैं, आखिर दुनिया की सुपर पावर अमेरिका के सदर हैं, लिहाजा अब वो इसकी वसूली चाहते हैं। लेकिन अमेरिका को पाकिस्तान के मुतवक्का फैसले की भिनक पड़ चुकी है, लिहाजा अब सदर ट्रंप ने पैंतरा बदला है। फील्ड मार्शल के दौरे अमेरिका से पहले ही इंडिया के हवाले से उनका गर्म जोशी वाला जो बयान है वो सामने आ गया है, जिसमें उन्होंने इंडिया को दुनिया की सबसे पुरानी तहजीबों में से एक तहजीब करार दिया है। इंडिया को इंडो स्पेसिफिक रीजन में अमेरिका का अहम इत्तेहादी कहा है और क्वाड को दोबारा जिंदा करने का डोल डाला है, जिसको सहाफ़ियों को दी जाने वाली गैर रस्मी ब्रीफिंग में आला हुकूमती शख्सियत ने पाकिस्तान को प्रेशर में लाने की चाल के मुतरादिफ कहा है, वो भी उस मौके पर जब फील्ड मार्शल का दौरा अमेरिका मुतवक्के है। अच्छा, फिर हुकूमत का ख्याल ये है कि IMF की जानिब से डू मोर का मुतालबा और लोकल मीडिया को खबरें लीक करना वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। अच्छा, इसी तरह यूरोपीय यूनियन की जानिब से GSP+ स्टेटस के रिव्यू को भी इसी तनाजुर में देखा जा रहा है, जिसमें हुकूमती हलकों के बकौल इमरान खान के लिए रियायतें मांगी गई हैं। और हाँ, ये बात मैं कोई अपनी तरफ से नहीं कर रही हूँ, चूँकि ये हुकूमती ब्रीफिंग में शामिल सहाफ़ी कह रहे हैं। अब तो हुकूमत को ये बात भी खटक रही है कि अमेरिका तालिबान को हर हफ्ते $1 मिलियन क्यों दे रहा है, लिहाजा ये बात भी सियासी दबाव के तौर पे ही ली जा रही है। फिर ये खदशात भी मौजूद हैं कि अगर अमेरिका को ना की गई तो फिर मिनरल इन्वेस्टमेंट की बात भी ख़त्म हो जाएगी, F-16 प्रोग्राम की सर्विसिंग और मिलिट्री इक्विपमेंट की मंजूरी भी खटाई में पड़ सकती है। अच्छा, फिर इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिए जो दबाव आ रहा है उसको भी हुकूमत ने इसी खाते में डाल दिया है। कहते हैं कि कतरी चैनल अल जज़ीरा इंडियन बयानिए को प्रमोट करने में लग गया है, जबकि कतर ने हाल ही में अफगानिस्तान को पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ जाकर सपोर्ट किया। ख़ास तौर पर मुश्तरका एलामिये में अफगानिस्तान के कहने पर पाक अफगान बॉर्डर का लफ्ज़ निकाला गया। अब जब मैंने ये बातें सुनी ना तो मुझे ख्वाजा आसिफ और दीगर वज़रा के बयानात याद आ गए, जो कतर को पाक सऊदी दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनने के बड़े दावे कर रहे थे, पाकिस्तान को खित्ते का पुलिसमैन बनाने के ख्वाब देख रहे थे। तो क्या वो सब ज़बानी जमा खर्च था? क्या उस वक्त ये नहीं पता था कि अमेरिका पाकिस्तान पर ये मेहरबानी क्यों या किस वजह से कर रहा है? यकीनन पता था, लेकिन जानबूझकर अवाम को हक़ाइक़ से बेखबर रखा गया। क्यों भाई? क्योंकि अंदरूनी सियासी कमज़ोरी को बैरूनी महाज पर नाम नहाद कामयाबियों से कवर करने की कोशिश की गई। लेकिन अब हुकूमत को स्काई न्यूज़ की इमरान खान से मुतालिक कवरेज से भी साजिश की बू आने लग गई है। हुकूमती हल्के कहते हैं कि स्काई न्यूज़ इमरान खान का इशू क्यों इंटरनेशनलाइज कर रहा है, UN क्यों एक्टिव हो गया है। तो इत्तेफाक की बात यह है कि मैंने गुज़िश्ता व्लॉग में ही ये बात की थी कि जब मफादात का टकराव आएगा तो ये सारी बातें इस रजीम के खिलाफ चार्जशीट बन जाएंगी। और अब आप देखें कि वैसे ही हुकूमत महसूस कर रही है। हुकूमती हल्के परेशान हैं कि हमारे मीडिया मैनेजर्स फेल हो गए हैं। खैर, इस पर मैं अभी ज़रा आखिर में बात करती हूँ कि वो फेल हो क्यों गए हैं। लेकिन हुकूमत की जानिब से सहाफ़ियों को दी गई ब्रीफिंग में कहा गया है कि फैसला हो गया है कि पाकिस्तानी फ़ौज को किसी तौर पर भी हमास को डीमिलिटराइज करने के लिए नहीं भेजा जाएगा। ऐसा मौक़िफ़ अपनाया जाएगा जिसके तहत IMF प्रोग्राम भी ख़राब ना हो, अमरीकी सरमायाकारी भी बहाल रहे, GSP स्टेटस भी बरकरार रहे और मिलिट्री इमदाद भी ना रुके। और यही मकसद लेके फील्ड मार्शल अमरीका जाएंगे। तो फिर अब देखें कि क्या होता है, क्योंकि अगले चंद दिनों में
یا ہفتوں میں یہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا۔ اللہ کرے کہ جو کچھ بھی ہو وہ پاکستان کے مفاد میں ہو۔ اچھا، اب ذرا بات کرتے ہیں پھر اسکائی نیوز کے حوالے سے حکومتی بیانیے کی۔ تو 2 دن پہلے بین الاقوامی میڈیا کے لیے حکومتی ترجمان مشرف زیدی اسکائی نیوز پر یالدہ حاکم کے پروگرام میں گئے، جہاں اس سے پہلے خواجہ آصف اور کچھ دیگر حکومتی ترجمان عزیمت اٹھا چکے ہیں۔ تو جناب اب مشرف زیدی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ حکومت کے پاس عمران خان کے ساتھ ہونے والے سلوک کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، کہا جاتا ہے۔ اب مشرف زیدی نے جو فگرز اس پروگرام میں پیش کیے نا، پی ٹی آئی نے انہیں مسترد کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی نے حکومتی ترجمان کے انٹرویو کو حقائق مسخ کرنے کی دانستہ کوشش قرار دیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ عمران خان کی قید کو 124 ہفتے ہو چکے ہیں، جبکہ حکومتی دعویٰ 112 ہفتے کا ہے، جو صریحاً غلط ہے۔ اچھا، پھر حکومتی دعوے میں بہنوں سے 137 ملاقاتیں بتائی گئی ہیں، لیکن اصل میں یہ ملاقاتیں نہیں بلکہ جیل ٹرائلز میں پیشیاں تھیں، جبکہ کورٹ آرڈرز کے مطابق باقاعدہ خاندانی ملاقاتیں نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اسی طرح وکلا کی 451 ملاقاتوں کے دعوے کو بھی جھٹلایا گیا۔ پی ٹی آئی کے مطابق یہ دراصل جیل ٹرائل کی لازمی کارروائیاں تھیں جو مکمل نگرانی اور پولیس کی موجودگی میں ہوئیں، جو اٹرنی کلائنٹ پریویلیج کی کھلی خلاف ورزی تھی۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ مختصر عدالتی کارروائیاں قید تنہائی کو ختم نہیں کرتی، کیونکہ عمران خان 23 گھنٹے سیل میں بند رہتے ہیں۔ تو یہ ہے حقیقت عمران خان کے ساتھ رواں رکھے جانے والے سلوک کی۔ شاید اسی مجموعی صورتحال پر سہیل وڑیچ کا کہنا یہ ہے کہ اب اگر 28ویں شادی کا ڈھول بجا تو باراتی رقص کے بجائے کہیں آہو بکا نہ کرنے لگیں اور غم کی کیفیت میں نڈھال ہو کر کہیں گر ہی نہ پڑیں۔ آپ اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔